अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, ईमान के बाद नमाज का हुक्म दिया। इसी तरह इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान के बाद यहां भी व इकामिस सलात नमाज का तज़किरा किया है। और दूसरे मुकाम पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, बल्कि बेशुमार मकामात पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व अक़ामुस सलात, ईमान के बाद अमले साले का तज़किरा किया है। और अमले साले में सबसे पहली चीज कौन सी है? नमाज की अदायगी है। नबुव्वत के बाद नमाज पहले, ईमान के बाद नमाज पहले, अमले साले में सबसे पहली बात जो है वो नमाज की है। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इतने रहीम नबी, इतने शफीक नबी और इतना रहम करने वाले थे। वो मक्का वाले जिन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर इतने जुल्म किए कि हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का छोड़ने पर मजबूर हो गए, मक्का को छोड़ दिया। और अब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुछ सालों के बाद जब फतह मक्का करते हैं, उस मक्का में फातेह बनकर दाखिल होते हैं। अब उसी मक्का के अंदर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर पत्थर फेंकने वाले भी मौजूद हैं, उसी मक्का के अंदर ओजरियां फेंकने वाले भी मौजूद हैं, उसी मक्का के अंदर आपके रास्ते में कांटे बिछाने वाले भी मौजूद हैं, उसी मक्का के अंदर आपको शेबे अबी तालिब के अंदर रखने पर मजबूर करने वाले भी लोग मौजूद हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी के अंदर जो तमाम तकलीफें दी गई वो सारे लोग उसी मक्का के अंदर मौजूद थे। लेकिन हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पे ऐलान किया था ला तसरीब अलैकुमुल यौम, कि मैंने तुम सबको माफ कर दिया है। लेकिन क्या वजह है? इतना रहीम नबी एक दिन मुसल्ले पे खड़े होते हैं तो बात क्या कही? फरमाते हैं अल्लाह के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मेरा दिल करता है कि मैं अपने मुसल्ले पर किसी अपने साथी को खड़ा कर दूं, अपने सहाबी को खड़ा कर दूं और मैं मदीना की गलियों में निकल जाऊं, मदीना के बाजारों में निकल जाऊं और जो लोग अभी घरों के अंदर मौजूद हैं उन घरों को मैं आग लगा दूं, उनको राख कर दूं। लेकिन मुझे उन घरों के अंदर जो बच्चे हैं, जो औरतें हैं, उनका डर है। अगर उनका डर ना होता तो इन घरों को आग लगाकर राख कर देता। इतना रहीम नबी, लेकिन बेनमाजियों के बारे में, बल्कि बेनमाजी भी नहीं, जो अभी घर के अंदर मौजूद हैं, शायद वो घर के अंदर नमाज पढ़ रहे हों, उनके बारे में इतना सख्त मौक़िफ़ है कि मैं उनके घरों को आग लगा दूं। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पूरी जिंदगी नजर आती है तो नमाज में नजर आती है। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर पर जाते हैं, नमाज अदा करते हैं, सफर से वापसी है, नमाज पढ़ते हैं, चांद ग्रहण है तो नमाज पढ़ते हैं, सूरज ग्रहण है नमाज पढ़ते हैं, कोई काम है तो नमाज पढ़ते हैं, कोई हाजत पेश आ गई है नमाज पढ़ते हैं, इस्तिखारा है तो नमाज पढ़ते हैं, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुशी का मौका है नमाज पढ़ते हैं, ईद का दिन है नमाज पढ़ते हैं, हत्ता कि कोई फौत हो चुका है तो नमाज पढ़ते हैं। हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी जिंदगी नमाज में नजर आती है। हत्ता कि जंग का मौका हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर में है, नमाज पढ़ते हैं फतह मक्का पे। जब फतह मक्का हुआ है, मक्का को हासिल किया है, काबतुल्लाह में जाकर नमाज पढ़ते हैं। सारी जिंदगी हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज में गुजरती है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तो नमाज को लफ्ज़े ईमान से ताबीर कर दिया है, नमाज को लफ्ज़े ईमान से ताबीर किया है। गोया जिसकी नमाज नहीं उसका ईमान नहीं। इसकी दलील नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मदीना तशरीफ लाए, 16-17 माह तकरीबन हुजूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके नमाज अदा करते रहे। उसके बाद किबला तब्दील हुआ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के मुताबिक। अब कुछ सहाबा के जहनों में सवाल उठता है, जो इस 16-17 अरसे के अंदर लोग फौत हो चुके हैं, हमारे साथी दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उनकी नमाजों का क्या हुक्म होगा? उन्होंने नमाजें तो बैतुल मक़दस की तरफ मुंह करके अदा की थी, अब उनकी नमाजों का क्या हुक्म होगा? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान नाज़िल फरमाया और फरमाया वमा कानल्लाहु लियुज़ीअ ईमानकुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारे ईमानों को जाया नहीं किया। हालांकि सवाल उनके जहनों में जो उठा था वो नमाजों के बारे में था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा वमा कानल्लाहु लियुज़ीअ ईमानकुम, मैं तुम्हारे ईमानों को जाया नहीं करने वाला, जो हो चुका सो हो चुका, अल्लाह उसको माफ करने वाला है। गोया नमाज को लफ्ज़े ईमान से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ताबीर कर दिया है। और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन फरमाते हैं
کہ اگر کوئی ہمارا ساتھی مسجد نبوی میں نماز کے لیے حاضر نہ ہوتا تو ہماری 3 رائے ہوتی تھی اس کے لیے۔ ایک رائے یہ ہوتی تھی کہ وہ ہمارا ساتھی مدینہ سے اتنی دور جا چکا ہے کہ مسجد نبوی میں واپس نہیں پلٹ سکتا، جس کی وجہ سے وہ مسجد نبوی میں ہمارے ساتھ نماز کی ادائیگی کے لیے نہیں آیا۔ دوسری رائے ہماری یہ ہوتی تھی کہ وہ اتنا بیمار ہے کہ چل کر مسجد میں حاضر نہیں ہو سکتا، اور تیسری اور آخری رائے ہماری یہ ہوا کرتی تھی کہ وہ انسان منافق ہو چکا ہے، وہ منافق ہے۔ اور منافقوں کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، اللہ رب العزت منافقوں کو سب سے جہنم کے نچلے درکے میں پھینکے گا۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غیا۔ اللہ رب العزت نے کچھ قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد فرمایا کہ ان کے جانشین انہوں نے اپنی نمازوں کو ضائع کیا، تو اللہ رب العزت نے فاتبعوا الشهوات، اس کی وجہ کیا بتائی ہے، ان کی گمراہی کا سبب کیا بتایا ہے؟ سبب یہ ہے کہ اضاعوا الصلاۃ، انہوں نے نماز ضائع کی، واتبعوا الشهوات، اور اپنی خواہشات کے پیچھے لگے، فسوف یلقون غیا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں ہم ان قریب ان کو غی وادی کے اندر پھینک دیں گے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں اضاعوا الصلاۃ، نماز ضائع کرنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ انہوں نے نماز چھوڑ دی تھی، نماز ضائع کرنے سے مراد یہ ہے کہ نمازیں تو پڑھتے تھے لیکن بے وقتی پڑھتے تھے، وقت پر نہیں پڑھتے تھے، بے ٹائم پڑھتے تھے، جس کی وجہ سے اللہ رب العزت نے فرمایا فسوف یلقون غیا، ہم ان قریب ان کو غی وادی کے اندر پھینک دیں گے۔ اور غی وہ وادی ہے کہ جس کے کنارے سے اگر کوئی پتھر پھینکا جائے تو 70 برس تک وہ پتھر گرتا رہے تب جا کر اپنی جگہ پہ پہنچے، اتنی گہری وادی ہے۔ اور اللہ رب العزت وہاں پہ ان لوگوں کو پھینکے گا جو نمازیں تو پڑھتے ہیں لیکن سستی کر کے پڑھتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت اتنے رحیم ہے کہ اللہ نے نیکی کو بھی پیدا کیا اور بدی کو بھی۔ چاہیے تو یہ تھا کہ ان کے اندر توازن ہوتا، برابری ہوتی، کہ اگر کوئی نیکی کرے تو اس کو ایک ہی نیکی ملے، اگر کوئی برائی کرے تو اس کو ایک ہی برائی ملے، لیکن اللہ رب العزت اپنے بندوں کو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔ اگر کوئی نیکی کرتا ہے اللہ رب العزت فرشتوں کو کہتے ہیں اب اس کی نیکی کو ایک نہیں لکھنا بلکہ 10 لکھ دو، اگر برائی کرتا ہے اس کو ایک ہی رہنے دو۔ اللہ رب العزت، اللہ کی انتہا دیکھیے، اللہ رب العزت کی رحمت کو ذرا دیکھیے کہ اگر کوئی نماز بغیر جماعت کے پڑھتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس کو ایک نماز کا ثواب ملتا ہے۔ اگر اسی نماز کو مسجد میں پڑھتا ہے، با جماعت پڑھتا ہے، ایک حدیث کے مطابق 25 نمازوں کا ثواب ہے اور دوسری حدیث کے مطابق 27 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ نماز وہی ہے، اگر یہی نماز ہے اسی نماز کو بیت المقدس میں جا کر پڑھے گا، اللہ رب العزت اس کو 500 نمازوں کا ثواب عطا کرے گا۔ اور اگر یہی نماز ہے، با جماعت پڑھتا ہے، اللہ رب العزت 13,500 نمازوں کا ثواب عطا کرتے ہیں۔ اور اگر اسی نماز کو مسجد نبوی میں ادا کرتا ہے اور بغیر جماعت کے ادا کرتا ہے، کیونکہ جو حدیث ہے اس کے بارے میں وہ مطلق ہے، جماعت کے ساتھ نہیں ہے، مطلق حدیث ہے۔ اور اسی نماز کو اگر کوئی انسان مسجد نبوی میں پڑھتا ہے، اللہ رب العزت 1000 کا ثواب ادا کرتے ہیں۔ اور اگر اسی نماز کو مسجد نبوی میں ادا کرتا ہے اور با جماعت ادا کرتا ہے، اللہ رب العزت 27,000 نمازوں کا ثواب ادا کرتے ہیں۔ اور اگر اسی نماز کو وہ مسجد نبوی میں بھی ادا کرتا ہے، با جماعت بھی ادا کرتا ہے اور رمضان المبارک کے مہینے میں بھی ادا کرتا ہے، اللہ رب العزت مسجد نبوی کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں، با جماعت کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں اور رمضان المبارک کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں۔ اور اگر یہی نماز ہے کعبۃ اللہ میں جا کر ادا کرتا ہے، بغیر جماعت کے ادا کرتا ہے، اللہ رب العزت 1,00,000 کا ثواب عطا کرتے ہیں۔ اگر اسی نماز کو کعبۃ اللہ میں ادا کرتا ہے، با جماعت ادا کرتا ہے، اللہ رب العزت 27 لاکھ نمازوں کا ثواب ادا کرتے ہیں۔ اور اگر اسی نماز کو بیت اللہ میں ادا کرتا ہے، با جماعت ادا کرتا ہے اور رمضان المبارک کے مہینے میں ادا کرتا ہے، اللہ رب العزت رمضان کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں اور کعبۃ اللہ کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں اور با جماعت کی فضیلت الگ عطا فرماتے ہیں۔ اندازہ لگائیے اللہ رب العزت اپنے بندوں کو بخشنے کا کس طرح بہانہ بناتے ہیں۔
ایک ہی نماز ہے، اس کا ثواب کہاں تک پہنچ چکا کہ ہمارے کیلکولیٹر بھی کام کرنا چھوڑ دیں۔ اللہ رب العزت نے اتنا وسیع ذخیرہ بنا دیا انسانوں کے لیے، لیکن جو گناہ کرتا ہے وہ ایک ہی رہتا ہے۔ اس لیے ہم نے دیکھنا ہے کہ اس نماز کی کیا اہمیت ہے۔ میں نے جو آپ کے سامنے بات رکھی ہے ناظرین کرام، وہ یہ ہے کہ نماز کی کتنی اہمیت ہے۔ جب سے اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، تبھی سے یہ کانسیپٹ دے دیا، اسجدوا لآدم، اور ہماری شریعت تک اللہ رب العزت نے اس کی اہمیت کو برقرار رکھا۔ اس لیے ہم بھی سوچیں کیا ہم اپنی اس نمازوں سے پیچھے تو نہیں ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کی اہمیت کو سمجھ کر اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔